बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम हम अपने प्रोग्राम आवाज़ दोस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत हैं। आज हमारे साथ पाकिस्तान के एक ऐसे बेटे से आपकी बात करवाने जा रहे हैं जो पाकिस्तान में पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की इज़्ज़त के लिए, पाकिस्तान के वक़ार के लिए, पाकिस्तान के सॉफ्ट इमेज के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए उन्होंने अपना ऐसा किरदार अदा किया कि जिससे न सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि पाकिस्तान से बाहर समंदर पार पाकिस्तानीज़ उन पर फ़ख्र करते हैं। और मैं सोचता हूँ कि अक्सर जो हम दायरे गैर में समंदर पार पाकिस्तानीज़ हैं, तारकिन वतन हैं, वो अपनी औलाद को तालीम व तरबियत के हवाले से और बिज़नेस के हवाले से जिस तरह मेहनत करते हैं अपनी औलाद को पढ़ाने के लिए, तो उस मेहनत का समर जब मिलता है तो वो हम वाजिद ख़ान की सूरत में देखते हैं, वो हम लॉर्ड नज़ीर की सूरत में देखते हैं, वो हम जितने भी हमारे यहाँ यूरोपियन पार्लियामेंट्स के अंदर, इंग्लैंड के अंदर, नॉर्वे के अंदर जो लोग अपने भाइयों के लिए, अपने पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, वो एक उस मेहनत का समर होते हैं जो वालिदैन मुश्किलात के बाद हासिल करते हैं। तो आज हम अपनी गुफ्तगू करेंगे, MEP हैं और हाल ही में 23 मार्च यौम पाकिस्तान के हवाले से तकरीब में सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने उन्हें 17 क़ायद-ए-आज़म से भी नवाजा है, जो न सिर्फ उनके लिए बल्कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए भी फ़ख्र की बात है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के एक बेटे को ये एज़ाज़ हासिल हुआ है। तो आज हम उनसे उनके इब्तदाई हालात और इसके अलावा जो इंग्लैंड और यूरोपीय यूनियन के हवाले से जो इस वक्त ब्रेग्ज़िट के मामला चल रहे हैं उस पर उनसे राय लेंगे, और पाकिस्तान और मसला कश्मीर जो उनका मेन सबसे बड़ा काम है उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो डॉक्टर साहिब मैं आपका इंतहाई मशकूर हूँ जिन्होंने हमें आपके बहुत ही ज़बरदस्त प्रोग्राम में शामिल किया है। तो ये मैं बार्सिलोना आया हूँ पहली दफ़ा स्पेन, और बार्सिलोना मैंने विज़िट किया है, तो मुझे बहुत ही यकीन करें दिल की गहराई से मैं शुक्रगुज़ारमंद हूँ कि यहाँ इतना प्यार मिला है, लोगों के साथ इंटरेक्शन हुई, मुख्तलिफ़ जो वेरियस कम्यूनिटी मेंबर्स के साथ बातचीत हुई है। तो ये मेरे लिए बहुत ही बड़ा एक एज़ाज़ है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का भी मैं इंतहाई मशकूर हूँ जिन्होंने मुझे 17 क़ायद-ए-आज़म से नवाजा है, और जो मेन वजूहात थी वो पाकिस्तान के और यूरोपियन यूनियन के दरमियान बेहतर ताल्लुक़ बनाना, और बिलख़ुसूस जो कश्मीर कॉज़ के लिए जो हमने वहाँ आवाज़ उठाई है, काम किया है, जो ऑफिशियल तरीके से वो कश्मीर कॉज़ को इंटरनेशनलाइज और रंग दिया है। सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन को आप अपने इब्तदाई हालात जो हैं इंग्लैंड के अंदर जो आपका बचपन है वो किस तरह गुज़रा, उस हवाले से, और आपके वालिदैन ने किस तरह आपकी तालीम और तरबियत के हवाले से जो भी मुश्किलात देखी हैं, क्योंकि एक जब बंदा अपना मुल्क छोड़ के दूसरे मुल्क में आता है तो उसके लिए इब्तदाई तौर पर बहुत ज़्यादा मुश्किलात होती हैं। तो हमारे नाज़रीन को ज़रा उस हवाले से भी आगाह कीजिएगा। हम 5 बहन भाई हैं। हमारे वालिद साहब 60s में पाकिस्तान छोड़कर, वो गांव हमारा छोटा सा गांव है पाकिस्तान, ज़िला गुजरात, तहसील खाड़ियाँ, बद्दो गांव है। तो वहाँ से उनका सफ़र शुरू हुआ। 60s में UK आए थे, ना उनका ज़ुबान का पता था, ना वो ब्रिटिश कल्चर को समझते थे। तो 15 साल उम्र में आए थे। मैं समझता हूँ ये बहुत ही बड़ी स्ट्रगल थी उनके लिए। और जब मैं वो याद करता हूँ, जब मैं उसके उन वक़्त के जो मुश्किलात का सामना उनको करना पड़ा, जब मैं इस बात को ज़हननशीन करता हूँ तो मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी इंस्पिरेशन थे हमारे लिए। वालिद साहब टैक्सी ड्राइवर थे, मेरी वालदा हाउस वाइफ। तो उन्होंने बहुत ही जो कुछ भी था उनके लिए, उन्होंने औलाद की लिए उन्होंने पैसे लगाते थे, हमको सपोर्ट करते थे। तो मेरे बहन भाई माशाल्लाह उनका भी मैं ग्रेटफुल हूँ क्योंकि मैं सबसे छोटा हूँ। तो मैंने छोटी उम्र में उनको देखा है। बड़ी बहन थी, भाई हैं नईम, जाहिद, सिस्टर्स शमीम और नसरीन। तो हम बहुत ही क्लोज टाइट नेट फैमिली जो कहते हैं ना। और मैं कोई बड़े सियासी घराने से नहीं था। वालिद साहब काम करने के लिए आए थे, बेहतर वो
وہ حالات اپنے پاکستان فیملی کے لیے بھی، وہ جو یو کے ہم بچوں اور وائف کے لیے وہ محنت کر رہے تھے. تو میرا بچپن بہت اچھا تھا. ہم رہتے تھے یعنی کہ جہاں ہماری رہائش تھی وہ انگلش کمیونٹی تھی، زیادہ بہت کم پاکستانی وہاں ہوتے تھے. لیکن کالج اسکول انہوں نے شروع سے کہا کہ آپ تعلیم کی طرف توجہ کریں، پاکستان کلچر کو نہ بھولیں. یہ پاکستانیت ہمیں انہوں نے شروع سے سکھایا تھا کہ یہ آپ کا ملک ہے اور یہ آپ کے رشتہ دار ہیں، یہ گاؤں ہیں، یہ یہاں جہاں سے آپ آئے ہیں پاکستان کو کبھی نہ بھولنا. تو میرے لیے ایک بہت خوش قسمتی تھی کہ والدین نے ہمیں شروع سے بھی انہوں نے پاکستان کے حوالے سے، ہم پاکستان لے کر جاتے تھے، رشتہ داروں سے ملاقات، گاؤں جاتے، اسلام آباد، لاہور، مری جاتے تھے. یعنی کہ یہ بہت ہی بڑی ایک انہوں نے اپنا ایک فرض رول تھا کہ مختلف یو کے میں آپ انٹیگریٹ کریں، لیکن مختلف کلچرز کے ساتھ آپ ابھی اپنا ایکسپیرینس ہو جائیں، کلچرز کو سمجھیں. تو اچھا، میری یادیں بچپن کی بہت اچھی ہیں. تو اس میں جو مین بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ والدین نے ہمیں بہت پش کیا ہے، صرف ہمیں نہیں، مجھ کو نہیں، اپنے بہنوں بھائیوں کو انہوں نے بہت پش کیا کہ آپ اچھے طریقے سے یہاں پڑھیں. اچھا، ایک بات والد صاحب مجھے یاد ہے کہ انگلش باہر، گھر میں پنجابی یا اردو. تو یہ ایک قانون تھا ہمارے فیملی کا، گھر کا. تو انگلش آؤٹ سائڈ، پنجابی صرف پنجابی کا کار بھی صرف پنجابی بولنی. کوئی بندہ پاکستان چھوڑ کے یورپ کے اندر یا انگلینڈ کے اندر آیا تو اس کی یہی خواہش رہی ہے کہ میں اپنے خاندان کو پال سکوں، اپنے حالات کو بہتر کر سکوں. تو آپ کے والدین نے بھی یہی سوچا ہوگا کہ ہم اپنے حالات کو معاشی طور پر بہتر کر سکیں، جو ہمارا پیچھے خاندان ہے اس کو ہم سٹینڈ کر سکیں. تو ان کی یہ بھی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ پڑھ لکھ کر اچھا بزنس کریں، معاشی طور پر خوشحال رہیں. لیکن آپ سیاست کی طرف آ گئے، ایم پی بن گئے. تو یہ اس میں گھر والوں کی طرف سے یہ نہیں تھا کہ معاشی طور پر ہمیں مضبوط ہونا چاہیے، کوئی کاروبار بزنس کرنا چاہیے، اس طرف آپ کو آنا چاہیے، ڈاکٹر بننا چاہیے، وکیل بننا چاہیے، انجینئر بننا چاہیے جس میں پیسے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں سیاست بھی اسی طرح پیسے ملتے ہیں، اسی طرح جس طرح دوسرے بزنس ہیں اسی طرح یہ بزنس ہے، یا یہ آپ اپنا شوق پال رہے ہیں؟ دیکھیں، جیسے میں نے پہلے بھی کہا، میں کچھ بڑے سیاسی گھرانے سے نہیں تھا. میں نے اپنے الیکشنز کا پہلا وہ مزہ کہتا ہوں، وہ بہت ہی ٹیسٹ لیا تھا، ذائقہ لیا تھا جب میں کالج میں تھا. مجھے دوست کہتے تھے آپ کے پاس اب کافی پاپولر ہیں، کافی دوست لوگ آپ سے ملتے گلتے رہتے ہیں، آپ کے ساتھ ٹائم کے ساتھ اب الیکشن لڑ رہے. تو میں نے وہ پہلا الیکشن اسٹوڈنٹ کونسل کا میں نے وہ لڑا تھا، جس میں ماشاء اللہ بہت ہی بڑی لیڈ سے میں جیتا تھا. تو میں پورے اسٹوڈنٹس باڈی کو میں گورنر میٹنگز کے حوالے سے ان کی نمائندگی کرتا تھا، ان کو ریپرزینٹ کر رہا تھا. تو اس کے بعد میں نے الحمدللہ ایل ایل بی کی تھی، اور میں نے ایم اے بھی کیا ہے، بیرسٹر کورس بھی کیا ہے. الحمدللہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں نے لیڈرشپ کورس کیا ہے. کیمبرج یونیورسٹی سے رائل ہائنس پرنس چارلز کا میں الومنائی ہوں. تو یہ پڑھنا، یہ اسٹڈی کرنا، ریسرچ کرنا مجھے بہت شوق تھا. جب میں نے وہ گریجویشن لی تھی تو میں نے یونیورسٹی میں ایز اے لیکچر شروع کام کیا تھا. تو میری والدہ مجھے کہنے لگی، واجد آپ نے بہت ہی زندگی میں ماشاء اللہ تعلیمی لیول پر کامیابی حاصل کی ہے، پائی ہے. تو یہ زندگی میں کبھی نہ بھولنا کہ یہ صرف اپنے لیے نہ اپنی تعلیم نہیں آپ نے حاصل کمپلیٹ کی ہے، لوگوں کے لیے آپ استعمال کریں. ڈونٹ بی ورکنگ آن یور اون سیلف. لوگوں کے لیے آپ ہیلپ کریں، ان کو جو سپورٹ کریں. تو پھر میں نے سمجھا ٹھیک ہے، یہ بہت اچھی بات ہے، لیکن میں کیسے کروں. اس وقت میں نے فیصلہ کر دیا میں سیاست میں انٹری لے لوں گا، اور میرے لیے خدمت حلق ہے، اور اگر اچھی صاف نیت سے کام کریں گے تو عبادت بھی ہے سیاست. تو میں نے پھر دیکھا کون سی پارٹی ہے جو میری دینی اور ذاتی پرسنل ویلیوز کے حساب سے قریب ہے. تو میں نے دیکھا ہے لیبر پارٹی، ان کا بھی سلوگن بھی یہی ہے کہ جو کمزور طبقہ ہے، جو مزدور لوگ ہیں، ان کو سوشلی موبلائز کرنے میں وہ کافی ان کا منشور مجھے نظر آ رہا تھا کہ میرے لیے اچھا ہے. لیکن آپ نے ایک بات کہی تھی کہ میں یہ بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ میرے والد صاحب نے بہت ہی اسٹرگل کی ہے. جیسے بھی وہاں بزرگوں جو آئے تھے 60s میں، انہوں نے بہت محنت کی ہے. 24 گھنٹے 36 گھنٹے شفٹ کر رہے تھے، 10-15 لوگ ہیں گھر میں. تو جب میں بارسلونا آیا ہوں تو میں اس بات میں بالکل میں یاد کرتا ہوں اور یاد کراتا بھی ہوں کہ یہاں بھی لوگ انہیں کہ اپنا پاکستان ملک چھوڑ کر یہاں آئے ہیں بیرون ملک، مشکل حالات کا سامنا کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں اپنے فیملی کے لیے پاکستان میں بھی اور یہاں گزارا کر رہے ہیں. تو میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں.
ان کی محنت کو سلوٹ کرتا ہوں کہ یہ اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ پھر بھی اپنے ملک کو نہیں چھوڑتے, یا واپس جاتے ہیں پاکستان کے لیے کچھ اچھا سوچتے ہیں, اچھا کام کر رہے ہیں, یہ پاکستان کے لیے مفت سفیر ہیں. تو ان کو میں بہت ریوارڈ کرتا ہوں, ان کو ان کا ہم بھی ماشاء اللہ مشکور ہے ایز فیلو اوورسیز پاکستانیز. جب ہم دیکھتے ہیں جو سیاسی لیول پر, میں نے پہلا کاؤنسلر کا الیکشن 2007 میں لڑا تھا. تو اس وقت جو حلقہ میرا ڈینز ہاؤس انسٹونیو برنلے لینکشائر میں نارتھ ویسٹ انگلینڈ میرا وہ حلقہ تھا. تو کاؤنسلر الیکشن میں اس وقت وہ 15-20 کا فرق ہوتا تھا وننگ پارٹی. میں نے وہ پہلے الیکشن میں الحمدللہ 500 کی لیڈ سے میں نے ان کو شکست کر دیا تھا وہ اپوزیشن. پھر 2011 میں اپنی جو میجورٹی میں نے بڑھا دی تھی, اور ایسا وقت بھی آیا 2015 میں جب میں نے وہ بنا مقابلہ اللہ کے کرم سے, میرا بھائی زاہد خان بہت ہی ایکٹیو کمیونٹی ورکر ہے, تو سیاست لوکل میں بہت ہی ان کا بڑا رول ہے. تو اس کے والے سے ماشاءاللہ ان کی جو کیمپیننگ تھی, ہماری جو ٹیم تھی, جو لوگ تھے, ان کی دعائیں سے میں نے وہ تیسرا الیکشن 2015 میں بنا مقابلہ جیتا ہے. جب آپ ایک دوسرے معاشرے میں آتے ہیں جو یکسر ہمارے معاشرے سے الگ ہے, ان کے رسم و رواج, ان کی ثقافت ایشین ثقافت سے بالکل ڈفرینس ہے, فرق ہے, تو اس میں جب آپ اس طرح آگے نکلتے ہیں, ایجوکیشن میں آگے نکلتے ہیں یا سیاست میں آگے نکلتے ہیں, آپ ون کرتے ہیں, ان کی پارلیمنٹ کے اندر پہنچتے ہیں, تو کیا آپ کو ان کے رویے میں کوئی متعصبانہ کوئی نفرت کا پہلو نظر آتا ہے کہ وہ آپ سے تھوڑا دور رہتے ہوں یا نفرت کرتے ہوں, یا بالکل وہ اپنے جیسے سمجھتے ہیں کہ یہ انسان ہے, برابری کی سطح پر ہم ایک ہیں؟ دیکھیں, آپ نے بہت ہی بڑی اچھی بات کہی ہے کہ یہ دو کلچرز ہیں, ایک پاکستانی کلچر ہے اور برٹش کلچر ہے, یعنی کہ یہاں اسپین میں اسپینش کلچر, یورپین کلچر ہے. تو آپ یہ دیکھ لیں سر, اگر آپ میری سٹوری دیکھیں, ایک ٹیکسی ڈرائیور کا بیٹا جس نے خود ٹیکسی چلائی جب میں ایم اے پڑھا تھا, ویکینڈس دن کو یونیورسٹی جاتا تھا تو رات کو ٹیکسی کرتا تھا, یعنی کہ ایک ٹیکسی ڈرائیور کا بیٹا یورپین پارلیمنٹ جو دنیا کی سب سے بڑی پارلیمنٹ میں, وہاں ایم ای پی 751 ایم ای پیز میں ایک وہ برٹش مسلم ایم ای پیز 28 ممالک, 7 ملین لوگ جو 70 لاکھ لوگ ہیں, پھر 76 ایم پی کے حلقے, اور اس کو ایسی اپرچونیٹیز دی گئی ہیں کہ وہ بن سکتا ہے. میں بعض دفعہ سوچتا ہوں کیا پاکستان میں بھی ایسی ہوتی ہیں, یہ ٹرک ڈرائیور اور ٹیکسی ڈرائیور کے بچے بھی سینئر بزنس مین بن سکتے ہیں, ایم این ایز بن سکتے ہیں. تو ماحول اور سسٹمز اور فریم ورک ایسا ہونا چاہیے جو لو انکم فیملیز, جو غربت میں جو لوگ ہیں, وہ نکل کر وہ بھی ایک لیول پر پہنچ سکیں. تو یو کے اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں پورے یورپ میں ایک لیڈنگ رول لے رہا ہے. برٹش پارلیمنٹیرینز بھی ہیں, ایم ای پیز بھی ہیں, ایم پیز بھی ہیں, اور میئرز بھی, کاؤنسلز. سیاسی لیول پر ہم نے بہت ہی جو برٹش پاکستانی ڈائسپورا ہم نے بہت ترقی کر دی, لیکن یہ بھی بہت بات ہے کہ ہم کو انٹیگریٹ کرنا چاہیے. جو جب اسپین میں اور جو اٹلی, جرمنی, جہاں بھی ہیں, یو کے میں بھی, ہمیں چاہیے کہ ان کے سسٹمز کے ساتھ ان کی جو پالیسیز اور پالیٹکس کے اندر داخل ہو کر ہم بھی ایز برٹش, ایز یورپینس ایک رول ادا کریں, اور پاکستان کا بھی جو سپورٹ کر سکتے ہیں شک کریں. لیکن ہمارے لیے جو سب سے اہم میرا یہ رول ہے, ایم ای پی یو کے نارتھ ویسٹ انگلینڈ سے, ان کے لوگوں نے ہمیں مجھے سپورٹ کیا ہے, مجھے بنایا ہے. تو میرا اہم فرض ہے کہ ان کے لیے جو پالیسیز اور لیجسلیشن قانون بنانے ہیں, ان کے لیے بہتر زندگی اور اضافہ کیسے کروں. اس کے بعد بھی جب بھی موقع ملتا ہے, جب بھی اپرچونیٹیز ہیں, تو پاکستان کی جو میرا والد صاحب کا ملک ہے, میری جڑیں پاکستانی, میرا خون پاکستانی ہے, ہم پاکستان کو کبھی نہیں بھول سکتے. تو ہم اب کر سکتے ہیں, لیکن یہ کبھی کبھی جو کلاش کرتے ہیں, میں سمجھتا ہوں دونوں کلچرز کے جو بہت ہی اعلیٰ ایک زبردست ایک فیچرز ہیں, اب وہ دونوں لے کر میں زندگی گزارتا ہوں, تو یہ مجھے بہت فائدہ ہوتا ہے. جس طرح ابھی آپ دنیا کی سب سے بڑی پارلیمنٹ کے ممبر ہیں, ایم ای پی ہیں, برٹش, آپ نے وہاں سے سیاست شروع کی ہے, تو آپ نے پورے یورپ میں بھی دیکھا, انگلینڈ کے اندر بھی دیکھا. آپ اپنے تجربہ سے یہ ہمارے ناظرین کو بتائیں, اسپین میں رہنے والے پاکستانیوں کو بتائیں کہ ہم سب سے زیادہ ثمر آور مفید کس طرح ہو سکتی ہیں. کیا پاکستانی سیاسی جماعتوں کا حصہ بن کر ان کے منشور کو یہاں پر اپنا کر بن سکتے ہیں, یا یہاں کی جو مقامی سیاسی جماعتیں ہیں
उनके अंदर जाकर हम अपने पाकिस्तान को ज़्यादा फ़ायदा दे सकते हैं, अपनी वहाँ रहने वाली कम्युनिटी को ज़्यादा फ़ायदा दे सकते हैं। तो आपके नज़दीक इन दोनों में क्या कौन सी सूरत हाल बेहतर है कि क्या हम अपने पाकिस्तानी सियासी जमातों को यहाँ लाकर उनका हिस्सा बन के अपना काम करें, या यहाँ की जो मकामी सियासी जमातें हैं उनके साथ मिलकर? लेकिन ये रिसेंटली सबसे बड़ी ट्रेजेडी जो ओवरसीज़ पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, वो पाकिस्तान जाकर क्या करते रहे हैं। जब 20-15-20 साल देख लें, वो पाकिस्तान जाकर शहर में या गांव में बहुत बड़े मकान बनाते रहे हैं। 2-2-3 करोड़ वो पैसा लगाकर बहुत बड़ी कोठी बना लेंगे। ये देखना है इसने बनाई है, बाजान ने बनाई है, तो मैं इसकी ज़्यादा इससे बड़ी बनाऊँगा। ये रेस चलती रही है, तो उससे पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा है। हालांकि अब आप मैंने काफ़ी मिसाल एग्जांपल सुने हैं, जब जो लोग पैसे दे रहे थे मुख्तलिफ मुलाजिम को रहने के लिए, तो ये बहुत बड़ा हमने बैकवर्ड स्टेप लिया। और जब इतने पैसे लगा रहे थे पाकिस्तान गांव में, तो छोटे से घर यूके में रह रहे थे, जो बहुत मुश्किल हालात, बच्चों के जो पैसे थे वो वहाँ लगा रहे थे प्रॉपर्टी में। और अगर कुछ काम करते, बिजनेस चलाते, किसी गरीब की नौकरी लग जाती, तो वो अलग बात है, अलग बात है। मुझे बहुत अफसोस होता है जब मैं देखता हूँ, मैं किसी पाकिस्तान पार्टी से एफिलिएट नहीं हूँ, मैं पाकिस्तान के साथ हूँ, मेरे जड़ें हैं पाकिस्तान, स्टेट ऑफ पाकिस्तान, जो भी गवर्नमेंट में हूँ उनके साथ मेरा अच्छा रिलेशनशिप, मैं काम करता हूँ। लेकिन यहाँ मैं डिसएग्री करता हूँ। ये जो नून लीग विंग, पीटीआई विंग, काफ, पीपल्स पार्टी, ये जो जमात इस्लामी, या प्लीज़ यहाँ आकर बार्सिलोना में, स्पेन में, मैनचेस्टर में आप लेबर पार्टी, ये जो सोशलिस्ट पार्टी है, ये जो लेफ़्ट पार्टी, जो पार्टी आप समझते हैं आप के जो सियासी नज़रियात के हिसाब से बेहतर है, आप इनको ज्वाइन करें, इनमें हिस्सा लें, क्योंकि हमने बच्चों भी जो आपके साथ यहाँ रह रहे हैं उनके लिए बेहतरी देखें, और जो ओवरऑल इंटरनेशनल पॉलिसीज़ पार्टी को देखें, जो समझते हैं कि वो अमन की तरफ जा रहे हैं, वो कोऑपरेशन की तरफ जा रहे हैं, जो समझते हैं मुल्क की और दुनिया के हालात बेहतर करने की, उन पार्टी में आप हिस्सा लें और इलेक्टों काउंसलर्स बने, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट बने। ये प्लीज़ या टाइम ना वेस्ट करें। और मैं आपको बहुत बड़ा मिसाल देने वाला था, जब पीएम मोदी गए थे लंदन एक बहुत बड़ा जलसे के लिए, सबसे बड़ा स्टेडियम था वेम्बली स्टेडियम, लाख लोग वहाँ आ सकते हैं। तो जब वो आए था, किसी ने देखा कि ये बीजेपी है या ये कांग्रेस का है, ये मुख्तलिफ पार्टी है। उस वक्त सब ब्रिटिश इंडियंस थे, एक प्लेटफॉर्म, एक पेज पर सब खड़े थे। उन्होंने देखा है कि ये पीएम ऑफ इंडिया है। हमें भी ये तस्लीम करना चाहिए, जो भी पीएम है इसको एक्सेप्ट करें। अब डिवाइड नहीं होना चाहिए, हम एक इत्तेफाक से काम करें, यूनाइटेड रहें। जब हम डिवाइडेड होंगे, तारीख देख लें, तो लोग इसका फ़ायदा उठाएंगे। तो ये बहुत ही बड़ा नुकसान है, ये अपने आप को भी नुकसान पहुंचाना। ये देखें कि आप यहाँ रहकर पॉलिटिकल सिस्टम पार्टीज़ के हवाले से आप कैसा अच्छा काम, प्रोग्रेस, मॉडर्नाइजेशन लेकर आएँ। जो पाकिस्तान की पार्टीज़, वो पाकिस्तान को वहाँ छोड़ दें। आप दुनिया की बड़ी पार्लियामेंट है, यूरोपियन पार्लियामेंट के अंदर हैं, वहाँ पर पाकिस्तान का मुकदमा भी आप लड़ रहे हैं, वहाँ पर आप कश्मीर की बात भी कर रहे हैं, मसला कश्मीर पर भी आपका बहुत सारा काम है। बल्कि आपने जो हेयरिंग की, हमारे नाज़रीन को उस हेयरिंग की जो बेस है या उसका जो बैकग्राउंड है, उस हवाले से भी थोड़ा सा नाज़रीन को बताइए। और उसी काम के हवाले से आपको पाकिस्तान में एक ऑनर दी गई, तो वो जो कश्मीर के हवाले से आपने गुज़श्ता माह 2 माह कबल काम किया है, उसके हवाले से हमारे नाज़रीन को। मैं थैंक यू सर। मैं थोड़ी सी एक बात करूँगा जीएसपी प्लस के हवाले से। पाकिस्तान को जीएसपी प्लस जो इकोनॉमिक ट्रेड प्रेफरेंसेस मिला है, उससे बहुत फ़ायदा हुआ है, और यूरोप का भी बहुत फ़ायदा हुआ है। यानी कि ये बहुत ही टू वे सक्सेसफुल रिलेशनशिप है। उसमें हम काम करते हैं जो मिनिस्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स के साथ, जो पाकिस्तान जो कानून न्यू लॉज लेकर आ रहे हैं, इनको इम्प्लीमेंट करने में उनके साथ बहुत काम कर रहे हैं। ये भी ILO कन्वेंशंस, हेल्थ एंड सेफ्टी, तो एक मेरा ये रोल होता है। जो कश्मीर के हवाले से जब बात करें, मेरा अज़म था कश्मीरियों के लिए कुछ करूं। और ये एक जब मैं कश्मीर मुजफ्फराबाद गया था, मेरे साथ एक बहुत ही अफसोसनाक बड़ा सैड मैंने देखा था वाक़या। तो उसने मेरा जो कहते हैं ना अंदर हिला दिया था। तो मैंने बहुत ही जोश व खरोश से मैंने फ़ैसला किया था मैं काम करूँगा। कश्मीर हीरिंग मंजूर कराना बहुत ही मुश्किल था। ये महीनों दिन रात मैं काम कर रहा था, और मैं मुख्तलिफ पोलिटिकल ग्रुप्स को कन्विंस करना, हर MEPs को मिलना था, जो लीडर्स थे, स्टेक होल्डर्स थे, बहुत टाइम मैंने गुजारा। और अल्लाह के करम से, और हमारी जो कश्मीरी माई बहनें और जो भी दुआ करते हैं कश्मीर के लिए, उनके वजह से हमने वो कामयाबी हासिल की है। वो हीरिंग मैंने मंजूर कराई थी, और ये बहुत ही तारीखी हीरिंग थी।
11 سال بعد یورپین پارلیمنٹ میں کوئی آفیشیل کام ہو رہا تھا کشمیر کے حوالے سے، اور یہ یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹ آئی تھی جون 2018 میں، اور اس کو ہم نے بنیاد رکھ کر یہ کام چلایا ہے، اور یہ بہت ہی بڑا کام ہے کہ ایک دو بڑے ادارے یونائٹڈ نیشنز اور یورپین یونین دونوں نے کشمیر کے حوالے سے انہوں نے کام کیا ہے ابھی میری گزارش ہے میں کام کریں، میں جنیوا بھی ہو کر آیا ہوں کہ یونائٹڈ نیشنز ایک دوسری رپورٹ لے کر آئے. میں نے ذاتی جو میرا انیشیٹو تھا، کام تھا، وہ 50 MEPs نے میرا لیٹر سائن کیا ہے، اور یہ بہت بڑا لیٹر تھا. یہ کہا تھا پی ایم مودی کو، یہ آپ غیر قانونی انٹرنیشنل لاء کو بریک کر رہے ہیں، یہ پیلٹس گنز سویلینز کے خلاف، مائیں اور بچوں کے خلاف آپ چلا رہے ہیں. تو یہ عام جو لیٹر ہوتے ہیں ایسے 15-20 MEPs سائن کرتے ہیں، لیکن الحمدللہ تاریخی ایک سپورٹ تھی، تعاون تھا MEPs جو مختلف ممالکوں سے اور مختلف پولیٹیکل الیجنسز سے انہوں نے سائن کیا ہے. تو یہ بہت بڑا کام تھا، اور ہیرنگ جتنا کام تھا میرے لیے، اور اس کی وجہ سے پاکستان گورنمنٹ آف پاکستان، پریزیڈنٹ آف پاکستان نے مجھے نوازا ہے ستارہ قائد اعظم. میں اس کو ڈیڈیکیٹ کروں گا پہلے جو کشمیریوں کے لیے، اور سیکنڈلی اوورسیز پاکستانیز جو پاکستان کے لیے اتنا کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. میں کوئی سیاسی بات نہیں کہوں گا. جب میں ابھی بارسلونا آیا ہوں، آپ کی دعوت اردو دوست ایسوسیشن آپ نے بہت پیار سے بلایا ہے، ہم آئے یہاں، اور باقی یو فرینڈشپ فیڈریشن کی دعوت سے، تو میں نے یقین کریں اتنا پیار، اتنی میزبانی، مہمان نوازی، محبت بہت کم پائی ہے. میرے نارتھ ویسٹ کے لوگ سن کر شاید میں غصہ ہو جائیں، لیکن یہ بات بالکل درست ہے. بارسلونا نے لوگوں نے بہت پیار دیا ہے. تو لوگ کشمیر کے حوالے میں بہت ہی انٹرسٹڈ ہیں. امید ہے ابھی، میں سمجھتا ہوں اگر انڈیا میں اگر مودی کے علاوہ کوئی اور بندہ آئے، اگر مودی بھی آئے، عمران خان نے بہت ہی اچھی بات کی تھی، آپ ایک قدم آگے چلیں تو ہم دو قدم آگے چلیں گے انشاءاللہ. اور کرتارپور دیکھ لیں، ایک پیس کی طرف ایک توجہ ہے. دیکھیں سر، اگر آپ تاریخ پڑھیں، جیسے آپ ماشاءاللہ بہت دیانتدار آدمی ہیں، فرانس اور جرمنی ورلڈ وار 2 کے بعد دونوں ملک تباہ ہو گئے تھے، تو ان کا آپشن کیا تھا؟ ہم اکنامک کوآپریشن، اکنامک ٹریٹی انہوں نے سائن کی تھی. اور آپ بھی دیکھیں یورپ میں سب سے جو دو مضبوط کنٹریز، یہ فرانس اور جرمنی ہیں. دس کھڈ بی پاکستان اینڈ انڈیا، یہ پاکستان اور انڈیا ہو سکتا ہے. لاکھ کتنے 700,000 فوجیز بارڈر پر ہیں، نیوکلیئر پاور ہے دونوں. یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ جنگ کریں اور فائٹنگ کریں. یہ دونوں کنٹریز کے لیے نقصان ہے. اور پاکستان نے بہت سخت پیغام دیا ہے پیس کا پیغام. وی وانٹ ٹو ہیو ڈائلاگ، لیٹس ہیو اٹ. اگر دوسری طرف مودی صاحب کو بھی یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ ان کے جو لوگ ہیں، انڈیا کے لوگ ہیں، ہمارے حلقے میں بہت اچھے زبردست انڈین کمیونٹی جو کہتی ہیں کہ ہم کشمیر کے حوالے سے کچھ یہ سلوشن ہونا چاہیے، اور اکیڈمکس بھی کہہ رہے ہیں، رائٹرز بھی کہہ رہے ہیں. تو ایک وقت ایسا انشاءاللہ آئے گا، مجھے امید ہے. مومنٹم ابھی کافی بڑھ چکی ہے، یہ یورپین پارلیمنٹ کی وجہ سے کام، اور جو یونائٹڈ نیشنز، یہ صرف ایک آدمی کا کام نہیں ہوتا ہے. میں سب جو تنظیمیں ہیں، جو آرگنائزیشن، جو لوگ کام کرتے ہیں، یہ سب ٹیم ورک ہوتا ہے. ہم نے تو اپنا فرض ادا کیا ہے، اور کہتے ہیں تن من دھن سے، دل سے میں نے کیا ہے، کیونکہ مجھے وہ واقعہ یاد ہیں جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. وہ کشمیری سر ہون دے رہے ہیں، وہ ہر دن ان کو جو اسٹرگل ہے، ہیومن رائٹس وائلیشن کا سامنا کریں، باربریت وہ ہو رہی جو مقبوضہ کشمیر میں، وہ بھیک نہیں مانگ رہے، وہ اپنا حق مانگ رہے ہیں. اور ان کا جو خون ہے وہ یہاں اسپینش اور یورپین یا برٹش خون سے سستا نہیں ہے. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جلد و جلد جس طریقے سے وہ نوجوان ینگسٹرز وہ جدوجہد کر رہے ہیں، جوش و خروش سے کام کر رہے ہیں، ہم ان کو دیکھ کر ہمیں بھی انسپریشن ہوتی ہے. جس طرح آپ ان اداروں کے اندر بیٹھ کے کام کر رہے ہیں، یورپی یونین کے اندر بیٹھ کے کام کر رہے ہیں، قانون کے دائرے کے اندر ایک جنگ لڑی جا رہی ہے، لیکن ایک دوسرا پہلو بھی ہے جو آپ کو تقویت دیتا ہے، آپ کی ہمت بڑھاتا ہے. وہ پہلو ہے جو باہر لوگ پارلیمنٹ میں نہیں جا سکے یا نہیں گئے، لیکن وہ باہر بیٹھ کر کام کر رہے ہیں، مختلف ایسوسیشنز کے ذریعے، فیڈریشنز کے ذریعے، فاؤنڈیشنز کے ذریعے کام کر رہے ہیں. ان میں ایک فیڈریشن EU پاک فرینڈشپ فیڈریشن بھی ہے، اور بروسل میں آپ کے شانہ بشانہ ساتھ کھڑے ہیں چوری پرویز اقبال دوسر صاحب. ان کا کام اور ان کے کام کے حوالے سے جو انہوں نے پورے یورپ کے اندر ایک لابنگ کی ہوئی ہے MEPs کے حوالے سے، مختلف ممالک کے جو پارلیمنٹ کے ممبرانز ہیں اور فرینڈز آف پاکستان بنا رہے ہیں، تو
उस हवाले से आप क्या कहेंगे कि क्या ये आपका हर अव्वल दस्ता है जो आपको पीछे से एक पूरी कुव्वत फराहम करता है? देखिए, मैं तो समझता हूँ जो पाक ईयू फ्रेंडशिप फेडरेशन जो एक तंजीम है जो 15 मुल्क में कंट्रीज़ में है, ब्रसल्स में इनका जो बहुत बहुत बड़ा रोल है। देखिए, दुनिया की सबसे बड़ी पार्लियामेंट है ईयू, और इनकी जो हिकमत अमली, मैं इनके साथ बैठता हूँ, डिस्कस करता हूँ, जो कश्मीर के हवाले से काम करते हैं, ये बहुत बड़ा काम कर रहे हैं कि ये जो बेल्जियन, फ्रेंच, जर्मन, इटालियन, स्पेनिश जो MEPs हैं, उनके साथ वो रब्ता कर रहे हैं। क्योंकि देखें, ब्रिटिश MEPs की तरीक़ है कि हम कश्मीर को समझते हैं, पाकिस्तान इंडिया एक कॉमनवेल्थ के हवाले से रिलेशनशिप है। तो ये जो तंजीम पाक ईयू फ्रेंडशिप फेडरेशन है, ये बहुत ही प्रोफेशनलाइज तरीके से काम कर रही है, और इसी चीज़ की हमें ज़रूरत है, प्रोफेशनलाइजेशन ऑफ आवर स्ट्रेटजी, हिकमत अमली। और काम क्या कर रहे हैं, क्योंकि अभी भी ये इशू इंटरनेशनलाइज हम नहीं कर सके, ये हमारी फेलियर है, कश्मीर कॉज की फेलियर। देखें, फ़लस्तीन का देखें, वो इंटरनेशनलाइज हो चुका है, इस इंटरनेशनलाइज्ड लोग समझते हैं, दुनिया में नौजवान समझते हैं ये ह्यूमन राइट्स अब्यूसेस हो रही हैं। कश्मीर को भी किसी MEP के साथ बात करते हैं, वो कंफ्यूज हो जाते हैं, क्या हो रहा है वहाँ, वो समझते हैं ये सिर्फ पाकिस्तान और इंडिया के टेरिटोरियल इशू है। तो हमने कहते हैं नहीं भाईजान, सर, मैडम, दिस इज़ रॉन्ग, दिस इज़ ह्यूमन राइट्स इशू। तो हमने दो चीज़ों का अलादा करना है, एक तो ह्यूमन राइट्स अब्यूसेस, और दूसरी जो जिस लॉन्ग टर्म सेल्फ डिटर्मिनेशन। लेकिन हम ये काम नहीं कर सकते जब तक अच्छी तंजीमें ना हों जो प्रोफेशनल तरीके से काम करें, और वो जो वैरायटी ऑफ MEPs को मिलें, उनके साथ बातचीत करें, कंसल्टेशन करें, उनको लेटर लिखें, उनको ईमेल करें। यानी कि बहुत ही ये सेंसिटिव और डेलिकेट स्ट्रैटेजी होती है। लेकिन मैं यकीन करें, मैं बहुत ही मशकूर हूँ को कि ऐसे लोग जैसे आप भी काम कर रहे हैं यहाँ, और एज ए उर्दू दोस्त एसोसिएशन, ये पाक ईयू फ्रेंडशिप फेडरेशन, परवेज़ लोसर साहिब जो जज्बे के साथ वो काम करते हैं, वो उनकी एनर्जी देखकर हमें भी वो इंस्पिरेशन मिलती है। हम अपने नाज़रीन को आखिरी सवाल की तरफ लेके जा रहे हैं कि वक़्त भी हमारे पास महदूद है, हम एयरपोर्ट पर मौजूद हैं। हमारे भाई वाजिद साहब वापस मैनचेस्टर जा रहे हैं, तो मैं आखिरी सवाल के साथ अपने प्रोग्राम को वाइंड अप करूँगा। मैं चाहूँगा कि जिस तरह GSP+ पे आपने काम किया, ब्रेग्ज़िट और कश्मीर पे काम हो रहा है, इंग्लैंड से हमारे MPs वहाँ पे काम कर रहे हैं। अगर ब्रेग्ज़िट हो जाता है, गो अभी उसमें थोड़ी वक्फा आ गया है, अक्टूबर तक उसे बढ़ा दिया गया है, अगर हो जाता है तो यूरोपीय यूनियंस के अंदर आप पाकिस्तान के किरदार को किस तरह देख रहे हैं? कौन सा मुल्क फिर पाकिस्तान की आवाज़ को उठाएगा? कहाँ से आवाज़ उठेगी? आप लोग किस तरह पाकिस्तान की मदद करेंगे? ये बहुत अच्छा सवाल आखिर में आपने किया है। देखें, ब्रेग्ज़िट का अभी नहीं पता क्या होगा, लेकिन मैं हमेशा इस बात में बिलीव करता हूँ, यू शुड प्लान फॉर द वर्स्ट। यानी कि प्लान ऐसा होना चाहिए कि ब्रेग्ज़िट हो जाए। पाकिस्तान के लिए बहुत ही बड़ी लॉस होगी, क्योंकि हमारी मौजूदगी पाकिस्तान के लिए गनीमत है। जो पाकिस्तानी निज़ात जो MEPs हैं, ये हम ये UK पाकिस्तान का बेस्ट फ्रेंड है यूरोपियन पार्लियामेंट में, क्योंकि हमारा तारीखी ताल्लुक़ है। मेरी ये गुजारिश है, अगर आप देखें यूरोपियन यूनियन 3 इदारे हैं, एक यूरोपियन काउंसिल जो हेड्स ऑफ कंट्रीज़ होते हैं, फिर यूरोपियन कमीशन जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, और जो एक्सटर्नल एक्शन सर्विस उसमें शामिल है, तीसरे जो MEPs हैं। आपने ऐसा काम करना है, मैं पाकिस्तान गवर्नमेंट की तरफ बात कर रहा हूँ, कि GSP+ बहुत ही बड़ा एक डील था पाकिस्तान के लिए भी, और यूरोप का बहुत फ़ायदा हुआ है। आपने ऐसा काम करना है कि आप अपने सफारत खाने से ये जो हिकमत अमली आप अपनाएं, कि आप जो MEPs के साथ पाकिस्तानी डिप्लोमेट्स काम करें, इनके साथ मीटिंग्स करें, कंसल्टेशन करें, और पाकिस्तान का जो विज़न है, पाकिस्तान जो सॉफ्ट इमेज है, और पाकिस्तान की जो लॉन्ग टर्म प्रॉस्पेरिटी के हवाले से आप इनको इन्वॉल्व करें, इंक्लूड करें, इंगेज करें, क्योंकि ये बहुत बड़ी लॉस होगी अगर ब्रेग्ज़िट हो जाता है। क्योंकि जो काम मैंने अपनी बात नहीं करूँ, मैं जो पूरी UK MEPs की बात कर रहा हूँ, ये फ्रेंच, जर्मन, इटालियन, स्पेनिश, बाकी जो जितने 27 ममालिक के वो MEPs हैं, इनको पाकिस्तान के हवाले से वो बेहतर स्ट्रैटेजी लेकर आपने आगे जाना है। क्योंकि जब हम नहीं होंगे यहाँ यूरोपियन पार्लियामेंट में, तो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो मेरी ये गुजारिश है कि PM खान से भी, लीडरशिप से मेरी बातचीत होती रहती है उनके साथ, लेकिन ये बहुत सीरियसली आज काम करें। ये सिर्फ ये ब्रेग्ज़िट के बाद ना वेट करें, ये अभी से शुरू करें। यूरोपियन इलेक्शंस होने वाले हैं, तो उनको देखें, MEPs के साथ, इनके जो काउंसिल कमीशन के साथ अपने रिलेशनशिप बेहतर करें,
ان کو اپنا پریزنٹیشن کریں پاکستان کے حوالے سے اور ایسا تعلق بنائیں کہ پاکستان کو آنے والے وقت میں بہت فائدہ ہو. ہمارے ساتھ اس وقت ایم ای پی ستارہ قائد اعظم واجد خان صاحب موجود تھے. ان سے ہم نے مختلف موضوعات ان کی ابتدائی زندگی سے لے کر ان کی ایجوکیشن اور سیاست کے حوالے سے گفتگو کی, اور آخر میں جو ہم نے ان کے سامنے سوال رکھا کہ اگر بریگزٹ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پاکستان کی یورپی یونین کے اندر کیا پوزیشن ہوگی اور کس طرح پاکستان کے لیے کس طرح کام کیا جا سکتا ہے. اس پر انہوں نے حکومت پاکستان کو یہی ایڈوائز کیا ہے کہ وہ ابھی سے کام شروع کریں, ابھی سے اپنے سفارت خانوں کو متحرک کریں, تاکہ کل اگر بریگزٹ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد نہ سوچیں, ابھی سے کام شروع کریں. انشاءاللہ ہم پاکستان کے بیٹے کے لیے, واجد خان صاحب کے لیے ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ حاضر خدمت ہیں آپ کے ساتھ. ان کے لیے ڈھیروں ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں مزید کامیابیوں سے نوازے. اور آخر میں اردو دوست ایسوسی ایشن کی جانب سے, ای یو پاک فرینڈشپ فیڈریشن کی جانب سے اور بارسلونا کمیونٹی کی جانب سے انہیں ستارہ قائد اعظم ملنے پر بھی ہم دلی مبارکباد پیش کرتے ہیں. آپ سب کا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو.